वेलकम स्पीच के बाद मैं हमारे सुजानपुर से आए मेहमान जनाब मुफ्ती इरशाद अली कासमी खिताब व इमाम जामा मस्जिद से गुजारिश करूँगा कि आप बहस पर आएँ और अपनी बात रखें। जनाब मुफ्ती इरशाद अली कासमी साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، اے موج حوادث ان کو بھی دو چار تھپیڑے ہلکے سے، कुछ लोग अभी तक साहिल पर तूफान का नज़ारा करते हैं। मुअज़्ज़ज़ और मुक़्तदर स्टेज पर रौनक अफरोज़ शख्सियात और मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी कद्र, आज के इस पॉपुलर फ्रेंड डे के मौके पर मेरा अनवान है इत्तेहाद वक्त की अहम तरीन ज़रूरत। मैं आपको बताता चलूँ, इत्तेहाद का मतलब है इखलास, मोहब्बत, बाहमी मुआफ़क़त। इसका ये मतलब नहीं कि हर जाविये से हर चीज़ में इत्तेहाद किया जाए, बल्कि जुज़वी पहलू को नज़रअंदाज करते हुए मजमूनी तौर पर एक मिशन को आगे बढ़ाने के लिए इज्तिमाई पहलू पर अक्सर लोगों का यकजहती कर लेना, इसको इत्तेहाद कहा जाता है। यानी नज़रिया और तरीक़े अमल में इख्तिलाफ के बावजूद कौमी, मिल्ली और अमूमी मसाइल के हल के लिए सबका मिलजुल कर एक साथ खड़ा हो जाना, यही इत्तेहाद कहलाता है। इत्तेहाद इसकी जिद होती है इख्तिलाफ। इख्तिलाफ दो तरह का होता है, एक दाखिली इख्तिलाफ है और एक खारजी इख्तिलाफ है। दाखिली इख्तिलाफ का मतलब होता है एक मजहब या एक जमात या एक कम्युनिटी में बसने वाले आपस में उनका नजरियाती और मसलकी इख्तिलाफ, जैसे कि खानदानी इख्तिलाफ होता है, और एक होता है खारजी इख्तिलाफ। ये नजरियाती इख्तिलाफ होता है, इसका मकसद और रास्ता दोनों अलग हुआ करते हैं। जैसे कि जम्हूरियत और हिंदू राष्ट्र, ये दोनों एक नज़रियाती इख्तिलाफ हैं। बरादरान मिल्लत, इस वक्त के मुल्क के मिल्लत के जो हालात हैं वो हम सबके सामने हैं। किस तरीके से एक एक तबके को अलग अलग तौर पर और मुनफरिद करके निशाना बनाया जा रहा है, किसी पर मजहबी तौर पर हमले किए जा रहे हैं और किसी पर उसकी जात पात की बुनियाद पर हमले किए जा रहे हैं और किसी पर अहदे और काम काज की बुनियाद पर हमले किए जा रहे हैं। ये ऐसे हालात जो मुल्क के बनाए गए हैं और खुसूसन मिल्लत इस्लामिया उम्मत मुहम्मदिया के जो हालात इस वक्त पैदा कर दिए गए हैं कि उनको मुश्किल से मुश्किल मराहिल में खड़ा कर दिया गया है, इन्हीं हालात के ताल्लुक से आज से 1450 साल पहले जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया था। अन सौबान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأفلة إلى قصعتها، قال قائل ومن قلة يومئذ نحن يا رسول الله، قال بل أنتم كثير ولكنكم غساة غساء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن، قال قائل وما الوهن يا رسول الله، قال حب الدنيا وكراهية الموت. يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم نے اشارہ فرمایا ایک زمانہ آئے گا جس میں تمام قومیں مل کر تمہارے خلاف ایسے آواز لگائیں گے जैसे खाने वालों को दस्तरखान की तरफ खाने के लिए आवाज लगाई जाती है। सवाल किया गया, क्या रहा या रसूल अल्लाह, उस वक्त हम लोग तादाद में कम होंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
بلکہ تم تعداد میں کافی زیادہ ہو گئے، لیکن اس وقت تمہاری حیثیت پانی کے جھاگ کی طرح ہوگی، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارے رعب کو چھین لیں گے اور تمہارے دلوں میں وہم پیدا کر دیں گے۔ سوال کیا گیا، یہ وہم کیا چیز ہے؟ ارشاد فرمایا، یہ وہم ہے حب الدنیا و کراہیت الموت، یعنی دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، موت سے بھاگنا، یہ دونوں چیزیں ہیں جو وہم پیدا ہو جائیں گی اور مسلمانوں کے اندر کمزوری پیدا کر دیں گی۔ ان حالات کا حل کیا ہے؟ ان حالات کا حل یہ ہے، ایسے حالات میں انصاف کا قیام عمل میں لانا بہت ضروری ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ۔ اے لوگوں، ظالم کی طرف مائل مت ہونا، ظالم کا ساتھ نہیں دینا، ورنہ تمہیں جہنم کی آگ چھوئے گی اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ یعنی حالات کے حل کے لیے، انصاف کے قیام کے لیے، ظلم کے خلاف متحد ہو کر، منظم ہو کر، سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہو جانا ہے، ہر حال میں ظلم کا مقابلہ کرنا ہے اور ہر ظلم کا مل جل کر قانونی چارہ جوئی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے۔ ایسے وقت میں آپ کے سامنے کچھ تفصیل رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے قومی اور سماجی اتحاد، کیونکہ ملک کے بسنے والے تمام انسانوں کی ضروریات ایک جیسی ہیں۔ مثال کے طور پر کھانا، کپڑا، گھر، مکان، کاروبار، دکان، مذہبی عبادت گاہیں، یہ چیزیں ایسی ہیں جن کی ہر انسان کو ضرورت پڑتی ہے، اور ان تمام حقوق کو حاصل کرنے کے لیے ملک کے ہر شہری کو، ہر انسان کو، ہر بسنے والے سٹیزن کو آگے بڑھ کر ایک دوسرے کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ظالم حکمرانوں سے اپنے حق کو لینے کے لیے آواز اٹھانا ہوگی، آواز مل جل کر ایک ساتھ لگانا ہوگی۔ یہ سب سے ضروری ہے کہ ہمارا قومی اتحاد ہو، سماجی اتحاد ہو۔ ایسے موقع پر مسلک کے نام پر، مذہب کے نام پر، مسجد مندروں کے نام پر ہمیں بانٹا جاتا ہے، تفریق پیدا کی جاتی ہے، لیکن ہماری ضرورت کو حاصل کرنے کے لیے ہم سب کو ہندوستانی شہری بن کر ان سب اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے آواز کو اٹھانا ہوگا۔ دوسری چیز ہے مذہبی اور دینی اتحاد۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ میرا مذہب ایک ہی مذہب ہوگا، نہیں، اس کا مذہبی اور دینی اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ ہر ایک کا جو مذہب ہے اس مذہب کے اعتبار سے اس کو کھلی آزادی دی جائے، مذہب جس طریقے سے چاہے اپنے مذہب پر عمل کرے، جیسا چاہے اپنے مذہب کی تبلیغ کرے، تشہیر کرے، جیسا کہ آئین کی دفعہ 25 سے لے کر 28 تک اس کے اختیارات دیے گئے ہیں، اس کو حاصل کرنے کے لیے ہم سب کو مل جل کر تمام مذاہب والوں کو آگے بڑھنا ہوگا اور قانونی چارہ جوئی کے لیے ہم سب کو ایک ساتھ مل کر آواز اٹھانا ہوگی۔ یہ ہمارا مذہبی اور دینی اتحاد ہوگا۔ اس کے بعد ہے ہمارا مسلکی اتحاد، اور یاد رکھیے امت مسلمہ کے اے غیور نوجوانوں اور پاپولر فرنٹ کے ممبران، اس وقت یہ تاریخ گواہ ہے امت مسلمہ میں اختلاف رائے پایا گیا ہے، اختلاف رائے ہوتا ہے، یہ ایک فطری امر ہے، لیکن اس اختلاف کے باوجود ہر ایک کو ہر ایک کے احترام کے ساتھ اپنی بات کو کہنے کا حق ہے۔ یاد رکھیے آپ کو معلوم ہوگا سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان باہمی اختلاف تھا، جس کی وجہ سے ایک جنگ بھی دونوں کے اندر جاری ہوئی تھی، لیکن اس آپسی اختلاف کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت کے روم کے بادشاہ نے یہ چاہا تھا کہ میں علی المرتضیٰ کے ایک علاقے پر فوج کشی کر دوں، جب اس کے اس ناپاک ارادے کا پتہ امیر معاویہ کو چلتا ہے، آپ ایک خط لکھتے ہیں اور خط لے کر یہ کہتے ہیں کہ یاد رکھنا میری اور امیر معاویہ رضی اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو
جو اختلاف ہے اس اختلاف سے اگر فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تو یاد رکھیے امیر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے سب سے پہلی شہادت پیش کرنے والا اور سب سے پہلا سپاہی امیر معاویہ ہوگا. یعنی ہمارے آپسی اختلاف کی وجہ سے دشمن اس کا فائدہ نہیں اٹھانا پائے. میرے عزیزان ملت بزرگوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ قال مثل المؤمنین فی تراحمهم وتفادیهم وتواصلهم کمثل الجسد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى شعب الايمان جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 85. یعنی رسول اللہ فرماتے ہیں تمام مؤمنین اپنے آپسی محبت میں, اخوت میں, صلہ رحمی میں ایک جسم کی طرح ہیں, ایک جان کی طرح ہیں. اگر جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے سارا جسم بے چین ہو جاتا ہے. ایسے ہی ساری امت مسلمہ ہے. قرآن پاک دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے ان هذه امتكم امه واحده وانا فتقون فتقطعوا امرهم بينهم زبرا. یعنی یہ امت پوری امت امت واحدہ ہے, اس میں اختلاف لوگوں نے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ایک ہی امت بنا کر پیدا کیا تھا. اور ایک بات کو سمجھ لیجئے, اتحاد کی بنیاد جتنی عام ہوگی اتحاد اتنا ہی عام ہوگا, اور اتحاد کی بنیاد جتنی خاص ہوگی اتحاد اتنا ہی خاص ہوگا. اس کے لیے بخاری شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رہبری فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے عن انس بن مالك رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبيحتنا فذلك المسلم له ذمه الله وذمه رسوله فلا تغفروا في ذمه الله. بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 87 پر یہ روایت ہے. یعنی جو ہماری طرح نماز پڑھتا ہے اور ہمارے ذبیحے کو حلال سمجھتا ہے اور ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا ہے, فرمایا وہ مسلمان ہے, اس کے لیے اللہ کا, اس کے رسول کا ذمہ ہے. لہذا تم اس اللہ کے اور اس کے رسول کے ذمے میں رکھنا نہیں ڈالنا ہے. اسی طریقے سے روایت میں رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ان اللہ یرضی لکم ثلاثا, اللہ تعالی تین چیزوں کو تمہارے لیے پسند فرماتا ہے. نمبر 1, اس لیے آخر میں یہ بات کہتے ہوئے بات ختم کی جاتی ہے کہ اتحاد وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. بے خوف اتحاد چاہیے, نڈر اتحاد چاہیے. ہمیں اپنے مشن کے لیے اتحاد کو آگے رکھتے ہوئے اتحاد میں مل جل کر آگے بڑھنا ہوگا. یہ کہتے ہوئے کہ راہ میں خطرے بھی ہیں لیکن ٹھہرتا کون ہے, موت کل آنی ہے, آج آ جائے ڈرتا کون ہے. اللہ تعالی ہم سب کو مل جل کر ایک ساتھ اپنے مشن کے لیے آگے بڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ جناب ارشاد علی گفور صاحب کا.